طرف نیکی کی دعوت عام ہو، نیک ہو امت اے نانا اے حسین، سنتوں کی ہر طرف آئے بہار، نیک ہو امت اے نانا اے حسین۔ حضرت سیدنا مالک علیہ رحمت اللہ خالق، حضرت سیدنا ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول نقل کرتے ہوئے فرماتے ہیں، بندہ جھوٹ بولتا رہتا ہے، جھوٹ بولنے کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ پڑ جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اللہ عزوجل کی بارگاہ میں جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے۔ جھوٹ کیوں بولے انسان؟ جھوٹ بول کر بعض اوقات روزی حرام، بعض اوقات جھوٹ بول کر ہم اپنی روزی میں برکت اٹھا دیتے ہیں۔ اے میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیو، ہمیں غور کرنا ہوگا کہ کہیں خدا نہ خواستہ ہم دن بھر میں جھوٹ تو نہیں بول جاتے۔ ہر طرف نیکی کی دعوت عام ہو، نیک ہو امت اے نانا اے حسین، سنتوں کی ہر طرف آئے بہار۔ یار اور محترم اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عزوجل ربیع النور تو کیا آتا ہے، عاشقان رسول کے دل جھومنے لگ جاتے ہیں، دنیا کے کونے کونے میں عاشقان رسول مرحبا یا مصطفیٰ کی دھومیں مچاتے ہیں اور پیارے آقا کے میلاد کی تیاریوں میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ انشاءاللہ پورے اٹلی کی سطح پر بولونیا میں انشاءاللہ جلوس میلاد ہوگا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کے صدقے ہم سب کی مغفرت فرمائیں۔ دنیا بھر میں جہاں کہیں ہیں آپ بھی دھوم دھام سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جشن ولادت منائیے، اپنے گھروں پر پرچم لہرائیے، اپنے گھروں پر لائٹیں لگائیے۔